ज़माना कदीम से और सदियों से इस दुनिया में कारोबारी लेन देन सोने और चांदी के सिक्कों पर किया जाता था। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि पिछले 150 या 200 सालों में वो तमाम कारोबारी तरीक़ाकार या सोने और चांदी के सिक्के, दरम और दिनार का निज़ाम जो इस पूरी दुनिया में एशिया से लेकर अमेरिका, यूरोप और दुनिया के तमाम कोनों में जो होता था वो चेंज हो गया और इसकी जगह बैंकिंग निज़ाम ने ले ली। आज इसी टॉपिक के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। मेरे साथ रहिएगा। मैं हूं सवरी नाम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें। ज़माना कदीम से कारोबारी लेन देन, चाहे वो रियासतें हों चाहे वो आम कारोबारी लोग हों, आपस में लेन देन के लिए सोने और चांदी में तजारत किया करते थे। लेकिन पिछले 150 या 200 सालों में इसमें बहुत बड़ी तब्दीली आई। सबसे पहले बैंक्स आए, बैंक्स के बाद करेंसी आई, करेंसी के बाद पेपर मनी आई, पेपर मनी के बाद आपके क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, चेक सिस्टम आया और उसके बाद अब ब्रांचलेस बैंकिंग और कैशलेस बैंकिंग के ऊपर हम आ गए हैं। ये तमाम चीज़ें क्या हैं, बैंकिंग सिस्टम क्या है और कैसे काम करता है, इस पर आज हम बात करेंगे। इस चीज़ को समझना पड़ेगा हमें सबसे पहले कि गोल्ड और सिल्वर का निज़ाम क्यों बेहतर है मौजूदा बैंकिंग निज़ाम से। उसकी मेन रीज़न ये है कि उसके अंदर एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी होती है। गोल्ड और सिल्वर में कारोबार करना या ना करना वो एक अलग चीज़ है। गोल्ड और सिल्वर की मालियत जो है सदियों बाद भी उतनी ही रहती है जितनी मौजूदा वक्त में होती है। मतलब ये कि अगर आप 100 सोने की अशरफियाँ आज ज़मीन में दबा दें तो 100 साल बाद भी उनकी मालियत वही रहेगी जो कि 100 साल पहले थी, बल्कि उससे कुछ ज़्यादा ही होगी। असल में ये सिस्टम शुरू ऐसे हुआ, बैंक्स बने कैसे। होता ये कि ज़माने कदीम से सूद का काम और सूद का लेन देन का काम इस दुनिया में यहूदी करते आए हैं और यहूदियों ने ये सिस्टम डिज़ाइन भी किया, इसको बनाया भी और बड़ी कामयाबी से अभी तक इसको चला रहे हैं। इनकी इनिशियल स्टेजेस ये हैं। इन इनिशियल स्टेजेस में मतलब 16वीं 17वीं सदी 15वीं सदी से ये सिस्टम शुरू हुआ था कि ये यहूदी मुख्तलिफ दुनिया के इलाकों में ताजरों के रूप में जाते थे और अपने बैंक्स खोलते थे। और होता ये था कि उस ज़माने में सोने और चांदी के सिक्कों से जो कारोबार होता था उसमें एक सबसे बड़ा मसला जो है लूट मार का होता था और लोग सोने और चांदी के सिक्के लूट के ले जाते थे। तो उसका हल जो है इन्होंने यहूदियों ने ये निकाला, जिसमें इनका अपना लालच मौजूद था जो कि आज तक चल रहा है। वो ये कि ये मुख्तलिफ इलाकों में जाते थे और अब बैंक्स अपने अपने खोलते थे, मुख्तलिफ प्राइवेट्स बैंक्स या प्राइवेट आप कंपनी कह लें बैंक के नाम पे। और उसमें कहते ये थे कि आप अपना सोना हमारे पास रखें, उसके इवज़ आप हमसे रसीद ले लें। अब रसीद को इंग्लिश में नोट कहते हैं। अब नोट वहीं से ईजाद हुआ और आपस में जो कारोबार है या तजारत है वो उन रसीदों में करें ताकि आपके सोना महफूज रहे और आपके सोने की जो है हिफाजत हम करेंगे। उसके बदले में आपसे थोड़ी सी मामूली सी रकम लेंगे जो कि सर्विस चार्जेस की मद में लेते थे, जो आज भी बैंक सर्विस चार्जेस लेता है, उसी की एक जदीद तरीन किस्म है। तो करना ये होता था कि अगर ये सिस्टम इसी तरह चलता रहता तो बिल्कुल ठीक था। मतलब ये कि इसको मिसाल से अगर समझें तो ऐसे समझ लें कि एक बैंक में एक 100 रुपये का सोना रखवाया गया और उसके एवज़ बैंक ने 100 रुपये की या 100 रसीदें जो है वो जारी कर दी। अब उन 100 रसीदों का आपस में लेन देन होगा तो वो कोई मसला नहीं होगा। लेकिन मसला तब पैदा होता है कि जब बैंकर्स लालच करते हैं 100 रुपये की गोल्ड के बदले 100 रसीदों की बजाय 1000 रसीदें इशू कर देते थे और उसकी वजह से माशरे में अफरात-ए-ज़र पैदा होता है, जिसे हम इन्फ्लेशन या अफरात-ए-ज़र कहते हैं। और उससे महंगाई भी बढ़ती है, तलब और रसद में भी फ़र्क पड़ता है और बहुत सारे मुआशी मसाइल जन्म लेते हैं। और उसमें अक्सर औकात ये होता था, मतलब कुछ अर्सा चलने के बाद ये बैंक होता है ये था, जब लोग बैंकों में वापस अपना सोना लेने आते थे तो ये जो बैंक्स थे ये या तो भाग जाते थे या इनको पकड़ के जो है धोखाधड़ी के इल्ज़ाम में इनको मार दिया जाता था, इन बैंकर्स को, यहूदियों को। और पूरी दुनिया में यहूदी जो है वो धोखेबाज या कह ले लुटेरों के नाम से जाने जाते थे और बड़ा इनको बुरा समझा जाता था।
اب یہ جو سسٹم ہے یہ صدیوں سے چلتا آیا اور سب سے پہلے یہ امپلیمنٹ ہوا ہے یو کے میں. یا یو کے بارے میں ڈسکس کرنے سے پہلے ہم اس کو مکمل طور پہ اگر سمجھنا چاہیں تو امریکہ میں یہ سسٹم آفیشیلی طور پہ لانچ کیا اور اس میں انہوں نے مختلف ایکسپیریمنٹس کیے. اب ان ایکسپیریمنٹس میں سب سے پہلا تجربہ یہ تھا کہ بہت سارے جو بینکس تھے وہ کچھ عرصے بعد جو ہے وہ کولیپس کر جاتے تھے, جس کو بینکنگ کے لینگویج میں اگر بات کریں, ہمارے بینکر بھائی اگر یہ کوئی ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ایک اصطلاح ہوتی ہے رن آن دا بینکس. مطلب بینک کولیپس ہو جانا یا رن آن دا بینکس, یا مطلب بینک دیوالیہ ہونا. یہ جو ہے اس وقت تو ہوتا تھا لیکن آج کے دور میں بھی ہو رہا ہے. مطلب اگر ہم ابھی ریسنٹلی کی بات کریں تو ریسنٹلی پچھلے کچھ مہینے پہلے انڈیا کا سب سے بڑا بینک, آئی تھنک یس بینک اس کا نام تھا, اور اربوں روپے کی اس کے اثاثے تھے, وہ بینک کرپٹ ہو گیا. وہ اس کو بینک کرپٹ ہونے کی مین ریزن یہ تھی کہ اس بینک کے تمام کھاتے دار یا اس بینک کے تمام اکاؤنٹ ہولڈر ایک ساتھ اپنا پیسہ لینے کے لیے بینک پہنچ گئے, کیونکہ ان کا سسٹم وہی ہے کہ جتنا ان کا بیک اپ ہوتا ہے اس سے زیادہ یہ رسیدیں ایشو کر دیتی ہیں. تو جب سارے کھاتے دار یا سارے اکاؤنٹ ہولڈر ایک ساتھ اپنا پیسہ وڈرا کروانے آتے ہیں تو بینک کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو اس میں اب اس کو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اس دور میں یہ 1860 کی بات ہے, تقریباً 1860 سے یہ ایک سسٹم شروع ہوا. اور جو امریکہ میں جو بڑے بڑے بینکرز تھے جو مختلف کاروباروں کے ساتھ بھی منسلک تھے اور ان کے اپنے اپنے بینکس تھے, لیکن ہوتا یہ تھا کہ ہر کچھ عرصے بعد ایک بینک کولیپس کر جاتا تھا اور اس کے مالک کو یا مار دیا جاتا تھا یا اس کو بھاگنا پڑتا. حالانکہ یہ تمام بینک مالکان بڑا اثر رسوخ رکھتے تھے اور بڑی مطلب پورے ملک میں بڑے بڑے کاروباروں کے مالک تھے, لیکن بینک کولیپس ہونا یا بینک کرپٹ ہونا ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے اور بڑا یہ سمجھ لیں کہ کاروباری مارکیٹ میں آپ کی جو ایک ساکھ ہے اس کو بڑا نقصان پہنچاتا ہے. تو اس کا انہوں نے حل یہ نکالا کہ امریکہ میں 16 بڑے بڑے بینکر یا 16 بڑے بڑے بینک مالکان نے مل کر ایک میٹنگ کی اور کافی عرصے مطلب مشاورت کرنے کے بعد 1913 میں انہوں نے ایک بینک بنایا اور اس بینک کا نام رکھا انہوں نے فیڈرل ریزرو بینک. بالکل یہ وہی بینک ہے جو امریکہ میں ڈالر چھاپتا ہے, اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ دنیا میں واحد بینک ہے جو کہ پرائیویٹ بینک ہے. مطلب یہ کہ جس طرح پاکستان میں اسٹیٹ بینک حکومت پاکستان کی ملکیت ہے, اسی طرح جو امریکہ کا فیڈرل ریزرو بینک ہے وہ امریکن گورنمنٹ کی ملکیت نہیں ہے, بلکہ وہی 16 بینکرز جو کہ جنہوں نے 1913 میں یہ بینک بنایا تھا فیڈرل ریزرو بینک, ان کی ملکیت ہے. اور ان کے جو مالکان تھے ان کے اثر رسوخ اتنا تھا کہ انہوں نے امریکن کانگریس سے اپنے حق میں بل پاس کروایا. ایون یہ کہ ڈالر چھاپنے کی جو اتھارٹی ہوتی ہے وہ بھی امریکن گورنمنٹ کے پاس نہیں ہے, وہ بھی انہوں نے ایک بل پاس کروا کر اپنے حق میں کر لی. مطلب آسان الفاظ میں یہ کہہ لیں کہ اگر امریکن گورنمنٹ کو ڈالرز چاہیے ہوتے ہیں تو وہ فیڈرل ریزرو بینک کو ریکویسٹ کرتا ہے, اور فیڈرل ریزرو بینک جو ہے وہ ڈالر چھاپتا ہے اور اس کے بعد پرسنٹیج کے اوپر یا سود کے اوپر امریکن گورنمنٹ کو وہ ڈالر دیتا ہے سود پر, قرض کے طور پر. اور پھر امریکن گورنمنٹ آگے اپنی عوام کو یا دوسرے ممالک کو جو بھی قرضہ دیتی ہے وہ مزید انٹرسٹ لگا کے دیتی ہے. مطلب یہ سود در سود کا نظام پچھلے کئی 100 سالوں سے چل رہا ہے اور ابھی بھی چل رہا ہے, اور یہی سسٹم ہے. اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی ڈالر سے ٹریڈ ہو رہی ہے اس میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی حصہ کسی نہ کسی صورت میں فیڈرل ریزرو بینک کے جو مالکان ہیں جو کہ بیسیکلی یہودی ہیں اور پورے امریکہ کو کنٹرول کر رہے ہیں, بلکہ اب تو پوری دنیا کو کنٹرول کر رہے ہیں ظاہری طور پر نہیں, بیک اینڈ پہ بیٹھ کے, ان تمام کا کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی حصہ ہوتا ہے. اب اس نظام کو جو ہے ہم ڈیٹیل میں سمجھائیں گے اپنی آنے والی قسطوں میں. اب یہی بینکس جو ہیں اپنا کاروبار چلتے رہنے کے لیے یا اپنا کاروبار چلانے کے لیے مختلف دنیا میں مختلف کاروبار, مختلف بزنس اور مختلف ممالک کو جو قرض دیتے ہیں اور یہ پورے سسٹم چلتے ہیں. اور اس پورے نظام میں IMF کا کیا رول ہے, اس پورے نظام میں ورلڈ بینک کا کیا رول ہے, اس پورے نظام میں یونائٹڈ نیشن کا کیا رول ہے, یہ ہم آنے والی ویڈیوز میں بتائیں گے انشاءاللہ تعالی. آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.